بسم الله الرحمن الرحیم میرے پیارے بہنوں بھائیو امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اگر میری بات کوئی بری لگتی ہے تو اس کے لیے میں تہے دل سے معافی مانگتی ہوں اور آج ہی سب سے پیاری حدیث خیانت کرنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں دو لوگوں میں تیسرا ہوں جب تک ایک یعنی پہلا دوسرے سے خیانت نہیں کرتا اور جب ایک دوسرے سے خیانت کرتا ہے یعنی ایک دو فریق ہے نا تو ایک دوسرے سے جب وہ خیانت کرتے ہیں تو میں درمیان سے نکل جاتا ہوں پھر اللہ تعالیٰ ان کا ساتھ نہیں دیتے ان کی محبتوں میں ان کی چاہتوں میں اللہ پاک ان کا ساتھ نہیں دیتے تو آپ بھی اس چیز پر غور کیا کریں کہ اللہ پاک کو کیسے آپ تکلیف پہنچاتے ہو تو آج جو رزق کے بارے میں آپ کو میں وظیفہ بتانے جا رہی ہوں بہت پیارا بہت نایا ہے اگر آپ رزق میں برکت اور معاشرے میں عزت چاہتے ہیں ہر کاروبار میں پریشانی میں دکھ تکلیفوں میں عزت چاہتے ہیں اور رحمت برکت چاہتے ہیں تو آج جو میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی بہت آسان ہے وہ کریں اس عمل کی بدولت آپ کے رزق میں برکت معاشرے میں عزت ہر کام میں مقام اور اس عمل کی اجازت سب کو عام ہے جو بھی معاشرے میں عزت اور رزق اور برکت چاہتے ہیں وہ اللہ پاک کا یہ نام یعنی یا رافیو 101 مرتبہ صبح شام آخر 3-3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھے اور اپنا معمول بنا لے اور انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کی عزت اور رزق میں اضافہ ہوگا یقین مانے کہ اگر آپ یہ چھوٹا سا عمل کرتے ہو تو الحمدللہ آپ بہت بلند اور آپ کے رزق میں اللہ پاک بہت اضافہ فرمائیں گے اجازت دیں اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ